زبور چوتھا جب میں پکاروں تو مجھے جواب دے اے میری صداقت کے خدا تنگی میں تو نے مجھے خوشادگی بخشی مجھ پر رحم کر اور میری دعا سن لے اے بنی آدم کب تک میری عزت کے بدلے رسوائی ہوگی تم کب تک بطالت سے محبت رکھو گے اور جھوٹ کے در پہ رہو گے جان رکھو کہ خداوند نے دیندار کو اپنے لیے الگ کر رکھا ہے جب میں خداوند کو پکاروں گا تو وہ سن لے گا تھر تھراؤ اور گناہ نہ کرو اپنے اپنے بستر پر دل میں سوچو اور خاموش رہو صداقت کی قربانیاں گزرانو اور خداوند پر توکل کرو بہت سے کہتے ہیں کون ہم کو کچھ بھلائی دکھائے گا اے خداوند تو اپنے چہرے کا نور ہم پر جلوہ گر فرما تو نے میرے دل کو اس سے زیادہ خوشی بخشی ہے جو ان کو غلہ اور میں کی فراوانی سے ہوتی تھی میں سلامتی سے لیٹ جاؤں گا اور سو رہوں گا کیونکہ اے خداوند فقط تو ہی مجھے مطمئن رکھتا ہے